کہا सबसे पहले FIR जाकर मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ के ऊपर करो। उन्होंने कहा एक लास्ट कार्ड है जो मेरे पास है लेकिन अभी इस्तेमाल नहीं होगा। अभी खुल के खेलने की इजाजत नहीं है। आप सोचो इनको खुल के खेलने की इजाजत मिल जाए, ये खून की नदियां बहा दें, इनके लिए कोई रेड लाइन नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूं अफसा कोमल। एहतजाज और धरने की नाकामी के बाद PTI के अंदर एक बदएतमादी और इख्तिलाफात जो है वो तो खुलकर सामने आ गए हैं, लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत भी बहुत एक्सपोज हो रही है अपने ख्यालात का इजहार करते हुए। एहतजाज के दौरान हमने देखा काफ़ी हद तक खामोश तमाशाई बनी रही ये तमाम शख्सियात, लेकिन अब जब PTI इस एहतजाज में नाकाम हुई तो हमें लुत्फ़ अंदोज़ होते हुए और जश्न मनाते हुए नज़र आ रहे हैं हुकूमती हलकों के अंदर जो लोग हैं। लेकिन सिर्फ ये नहीं बल्कि हम ये भी देख रहे हैं कि चंद शख्सियात ऐसी भी हैं जो ये सारी जो सूरत हाल है इस पर तशवीश का इजहार कर रही हैं, जैसा कि वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह, वो ये कहते हैं कि इस एहतजाज के दौरान जो वाक़यात पेश आए, क्योंकि उसके ऊपर मुतज़ाद किस्म की रिपोर्टिंग है और बातें सामने आ रही हैं, तो इसकी तहकीकात के लिए पार्लिमानी कमीशन बनाया जाए, उनकी ये तजवीज़ होगी। मगर आज वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने जो गुफ्तगू की, उन्होंने तो अपनी जो इस वक्त सबसे बड़ी अपोजिशन जमात है उनके मुखालिफ PTI, उसको सियासी गंद करार दे दिया। उन्होंने साथ ही ऐलान किया कि पंजाब और पाकिस्तान से गंद को साफ करने का वक्त आ गया है, और साथ ये भी कहती हैं कि ये एक मुजरिमाना माइंड सेट है जिसे ख़त्म करना मेरा और आप सब का फ़र्ज़ है। सुनिए उनकी गुफ्तगू। ये एक क्रिमिनल माइंड सेट है, ये खतरनाक लोग हैं, ये दहशतगर्दों का एक गिरोह है जिसको पाकिस्तान से खत्म हो जाना चाहिए। जो सियासी गंद है उसको पंजाब से और पाकिस्तान से साफ किया जाए। हम ये डिस्कस करेंगे कि अपोजिशन की एक बड़ी सियासी जमात जो एक सियासी हकीकत के तौर पे मौजूद है, उसको ख़त्म करने की ख्वाहिश दिल में होना तो एक बात है, उसका इस अंदाज में खुलकर इजहार करना क्या हुकूमत के गैर सियासी और गैर जमहूरी रवैये की अक्कासी कर रहा है। एक और बात जो आजकल बहुत ज़्यादा ज़ेर बहस है कि और आम तासुर रहा काफ़ी वक्त से, हर गुजरते दिन के साथ मजबूत होता जा रहा है कि नून लीग की जो हुकूमत है वो सिर्फ एक तमाशाई है, असल फैसला साज इस्टेब्लिशमेंट है, वही जो PTI के भी की तरफ से भी मुखातिब किया जा रहा है। ये किस हद तक तासुर दुरुस्त है, ये और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम ज़रूर PTI के हवाले से बात करेंगे, जहाँ पर कोई किसी को यकीन करने को तैयार नहीं है। और अब पार्टी के बानी इमरान खान ने भी अपने ख़ानदान को पार्टी की क़यादत के ऊपर फ़ौक़ियत दे दी है। पहले हम हुकूमती मौक़िफ़ जानते हैं। हमारे साथ खुर्रम दस्तगीर साहब मौजूद है, सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून। खुर्रम साहब, आपके वक्त के लिए PTI की तरफ से जो एहतजाज था वो नाकाम हुआ, हुकूमत लेकिन जो बयानात दे रही है वो और ज़्यादा खबरों की जीनत बन रहे हैं, और उससे कहा जा रहा है कि आप लोगों का ये आमराना तर्ज है जिस अंदाज में आप लोग बात करें। मरियम साहिबा ने जो बात की, खुर्रम साहब आपने सुनी है, वो ये कहते हैं कि इस माइंडसेट को ख़त्म करना हमारा फ़र्ज़ है। तो आप ये मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जो बड़ी मद्दे मुकाबिल हो आपकी, उससे इस अंदाज में बात करना या उसको क्रश करने की बात करना, ये किसी भी तरह से कोई जमहूरी अंदाज तो नहीं हो सकता? जी, एतराज उठाने की गुंजाइश मौजूद है, लेकिन जिस माइंडसेट की बात हो रही है वो माइंडसेट तो हमें नजर आए है ना जी, कि अगर किसी का ये ख्याल है, जो कि 2014 में भी हमने देखा था, कि जत्थों के जरिए हुकूमत तब्दील हो सकती है, इस माइंडसेट के खिलाफ तो हम सबको एहतजाज करना चाहिए। किसी का ये ख्याल है कि जी 2014 में हमने देखा जी हम कफन बांध कराएंगे, इसका क्या मतलब है? सियासत में कौन कफन बांध कराता है? अमेरिकी झंडे कौन सर पर बांध कराता है? तो लिहाजा यहाँ हम सबको इस पर एतराज करना चाहिए कि ये जो है ये कफन बांध कराने की सियासत जो है, इस पर हमें जरूर एहतजाज करना चाहिए। दूसरा ये कि एक सूबे के तमाम जो सरकारी वसाइल थे, जो कि उसमें अहलकार भी थे, जिसमें हथियार भी थे, जिसमें उनकी गाड़ियां भी थीं, वो अगर एक वफाक के ऊपर हमले के लिए इस्तेमाल हों तो हमें हम सबको भी उस पर एहतजाज और एतराज करना चाहिए। इसी तरह जो ज़बान इस्तेमाल की गई है, और उस ना सिर्फ धरने के दौरान भी बल्कि उसके बाद भी हमने जो देखा है, उस पर हम सबको सख्त तरीन एतराज करना चाहिए। एक सूबे के वज़ीर आला ने अपने सूबे की असेंबली में खड़े होकर एतराफ़ किया कि कई सौ दूसरे सूबे की पुलिस के अहलकार उन्होंने यरगमाल बनाए और जबरदस्ती उनसे अपने बानी चेयरमैन के हक में नारे लगवाए। अब हम सबको उस पर बहुत एतराज और एहतजाज करना चाहिए। और इसी तरह जो हम देखते हैं कि मुस्तकिल तौर पे अगर ये एक जमात जो है जिसने आकर रेंजर और एक पुलिस अहलकार को शहीद किया है, तो सियासी जमातों का तो एहतजाज ऐसा नहीं होता। तो हमें अभी इस पर एतराज और एहतजाज करना चाहिए। दैट सेट,
یہ سب جو کرائمز ہیں اس کے لیے پاکستان کے قانون میں ان کا علاج موجود ہے، اور بہتر طریقہ یہی ہے کہ بجائے یہ کہ ہم اس پر گفتگو کریں، ان سب کو بطور ایک جرم کے ٹریٹ کر کے جو اس کے ذمہ دار لوگ ہیں، رینجرز کو اور جی پولیس کو شہید کرنے والے لوگ ہیں، انہیں آئیڈینٹیفائی کر کے انہیں عدالتوں کے ذریعے سزا دینی چاہیے۔ لیکن اس پہ خرم صاحب ایک دوسری طرف کا موقف بھی آ رہا ہے، اور وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یا تو آپ لوگ اتنے نائیو ہو گئے یا آپ لوگ دیکھ نہیں پا رہے کہ ایک براڈر پکچر کیا کریٹ ہو رہی ہے اس وقت ملک کے اندر۔ جو کاروائیاں کی جا رہی ہیں اس کے اوپر بہت سارے سوالیہ نشان اٹھ رہے ہیں، اس بحث سے الگ ہوتے ہوئے کہ کتنی وہاں پر جانی نقصان ہوا یا نہیں۔ یہ سینئر ایک بڑے کریڈیبل صحافی ہیں عامر سعید عباسی، ان کی خبر کے مطابق انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں جس انداز میں پیش کیا جا رہا ہے، پولیس جو کہتی ہے عدالتیں وہی آرڈر کر دیتی ہیں، اس پہ رپورٹنگ ہو رہی ہے، آپ کے سامنے ملزمان جو ہے ان سے ان کا موقف پوچھے بغیر ان کو جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے، ان کے پختون ہونے کی بیسس پہ ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ پھر اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ جو پولیس ہے وہ ان لوگوں کو، کئی لوگوں کو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ افغان شہری ہیں، اس کو ہم نے دیکھنا ہے اس لیے آپ کو گرفتار کر رہے ہیں۔ پھر ویڈیو ثبوت بھی اس چیز کا موجود ہے کہ اگر کوئی لواحقین آ رہے ہیں کسی گرفتار شخص کے، ان کو گرفتار کرنے کی بھی بات کی جا رہی ہے۔ خرم صاحب، سب سے بڑی بات یہ کہی جا رہی ہے کہ ریشل پروفائلنگ کی جا رہی ہے جس کے بڑے خطرناک نتائج ہو سکتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کو فکر نہیں کہ اگر ریاست کے اوپر سے مسٹرسٹ اور بالکل بد اعتمادی ہو جائے عوام کی سطح کے اوپر، اور پھر اس میں ریشل ایلیمنٹ بھی شامل ہو، تو اس کے کیا نتائج ہوتے ہیں؟ جی نہیں، یہ ہم سب کے لیے تشویشناک ہے، لیکن اتنا ہی تشویشناک بانی چیئرمین کی اہلیہ کی طرف سے ان کی تقاریر میں پشتون قومیت کو بار بار جگایا گیا تھا، وہ ہم سب نے سنا ہے۔ یہ تو نہیں نا کہ ہم نے نہیں سنا۔ کیا انہوں نے پشتون قومیت کو جگایا نہیں اپنے سیاسی مقاصد کے لیے؟ کیا انہوں نے فرقہ واریت کو آواز نہیں دی اپنے سیاسی مقاصد کے لیے؟ تو لہذا وہ بھی بہت، پھر میں کہوں گا اتنا ہی قابل اعتراض ہے، اور ہم سب کو اس پہ احتجاج کرنا چاہیے کہ اگر ایک جماعت جو ہے وہ ایک قومیت کو لے کر اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرتی ہے، لیکن یہ جو اگر ریشل پروفائلنگ کی جو خبریں آ رہی ہیں، اس پہ ضرور حکومت سے بات کروں گا میں کہ اس پہ ہمیں اس سے اعتراض کرنا چاہیے، لیکن یہ جو ایشوز ہیں، یہ جو قومیت کا اور لسانیت کا جو افریط ہے اس کو جگانے والی تحریک انتشار ہے۔ بہرحال ہم نے پاکستانی سیاسی تاریخ میں دیکھا، کبھی سندھ کے حوالے سے نعرے لگے، کبھی جاگ پنجاب کے نعرے لگے، کبھی اس طرح کے لگے، لیکن جو سوالیہ نشان اٹھتا ہے وہ ریاست کے طریقے پہ۔ خرم صاحب، یہ ضرور میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ آپ کی پارٹی میں بھی کوئی کنسرن یا ڈیلیبریشن اس حوالے سے ہے، یا دیگر ہمارے جو ریاستی حلقے ہیں ان میں، کہ عوام اور ریاست کے درمیان اعتماد کو کسی طرح بحال کیا جائے؟ اس وقت کوئی حکومت کی بات پہ یقین کرنے کو تیار نہیں ہے، اور سوالیہ نشان ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بہت زیادہ اٹھائے جاتے ہیں۔ دیکھیے جی، اس میں ایک بات تو یہ ہے کہ تحریک انصاف کے چیئرمین کی طرف سے کچھ حوصلہ افزا گفتگو ہوئی ہے، جو انہوں نے کہا کہ ہم پارلیمان میں آ کر بات کریں گے۔ پاکستان کی عوام کی جو اصل گھر ہے وہ پاکستان کی پارلیمان ہے، عوام کے حقوق کی جو حفاظت ہے وہ پارلیمان سے ہوگی۔ ابھی تک تحریک انصاف کے جو جتنے بھی الزامات ہیں اس میں ثبوت اور شواہد کی بہت کمی ہے، تقریباً مفقود ہے، اور ہر جو الزام ہے جو سینکڑوں پر شروع ہوتا ہے اور درجنوں پر پھر اور چند پر آ کر ختم ہو جاتا ہے، تو لہٰذا ان کو بھی بات کرنی ہے کہ جب آپ انسانی جانوں سے کھیلنے کا عدیہ دیں گے تو پھر آپ صرف فراڈ اور پروپیگنڈا کے اوپر نہیں کر سکتے، آپ نے آ کر ثبوت دینے، آپ نے لواحقین کو دکھانا ہے۔ دوسرا، ایک لارجر پکچر جو ہے، میں ضرور آپ کے ناظرین سے عرض کروں گا، لارجر پکچر یہ ہے کہ پاکستان میں مہنگائی میں مسلسل کمی آ رہی ہے، اس کا مطلب یہ قیمتیں بڑھنا رک گئی ہیں۔ اور دوسرا، آج ہی آپ کے اخبار نے رپورٹ کیا کہ پاکستان کی جو ایکسپورٹس نئے ریکارڈ کوئی معاشی حقائق تو آپ کی کچھ آواز خرم صاحب کٹ گئی تھی، کچھ حقائق تو ہیں، لیکن یہ آپ لوگوں کے لیے کنسرن کی بات ہونی چاہیے کہ تمام توجہ اس طرف کیوں، یہ بات کیوں زبازد عام؟ اگر معاشی اعتبار سے بھی خرم صاحب، میں بڑا فرینکلی یہ سوال آپ سے پوچھتی ہوں، کریڈٹ مکمل طور پہ کیا آپ کو ہی جائے یا دوسری طرف جائے؟ اس تاثر کا آپ کیا کریں گے کہ شہباز شریف صاحب کی جو حکومت ہے وہ صرف آن دا فیس آف اٹ ہے، تمام معاملات اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے چلائے جا رہے ہیں، کیونکہ موضوع اور مسئلہ ایک بڑا جو بنا ہوا ہے ریاست کے لیے وہ پی ٹی آئی کے حوالے سے ہے، اور پی ٹی آئی اپنے مد مقابل صرف اسٹیبلشمنٹ کو سمجھتی ہے، تو آپ لوگ ایگزسٹ نہیں کرتے سارے سینیریو میں کہیں پر مسلم لیگ نون؟ ہم صرف ان کے مطالبات پر، ان کے جھوٹے الزامات پر اور ان کی شوفتہ بازی اور کرامات پر ریاست کی پالیسیاں نہیں بنائیں گے اور نہ ہی بنائیں گے آنے والے سالوں میں۔
تو لہٰذا وہ اپنی بات کرتے رہیں, جہاں ان کے پاس شواہد ہیں ان سے ہم بات کریں گے. لیکن اگر ان کا سارا فوکس ہی بلوے پر ہوگا, فساد پر ہوگا, جھوٹ پر ہوگا, تو پھر ان کی بات میں وہ کریڈیبلٹی نہیں ہے جس کی بنیاد پر ریاست کی پالیسی تبدیل ہوگی. تو اصل میں انہوں نے اپنے آپ میں بات کرنی ہے. دوسرا یہ ضرور میڈیا سے میری استدا ہے کہ ایک سیاسی ایشو ہے اس کو ڈسکس کریں, لیکن اس سے ہوا ہے جہاں اب 122 لاشیں جو ہیں وہ کسی اعتراض کی محتاج نہیں ہے, وہ سامنے موجود ہے. اس سے بڑا ایشو جو ہے وہ جی. خود ڈان نے رپورٹ کیا کل کہ پرسوں کے دن میں پاکستان کے 3 صوبوں میں بیک وقت دہشت گردی کے واقعات ہوئے, جن میں 16 دہشت گرد جو ہلاک ہوئے. تو لہٰذا اس پر بھی ہمیں بڑی سیریس ڈسکشن کرنی ہے کہ یہ جو نئی دہشت ضرور گردی ہونی کی چاہیے, جس میں شدت آتی جا رہی ہے, وہ بھی اتنی ہی توجہ کی متقاضی ہے جتنا احتجاج اور اس کا آفٹر ٹھیک ہے. خرم صاحب اب آخر میں یہ فرما دیجیے, اب آپ نے کہا کہ مثبت بات ہے جو پارلیمان اور سینٹ کی طرف جانے کی, پارلیمانی سیاست کی بات خان صاحب نے کہی, رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہا کہ یہ جو تمام احتجاج کے حوالے سے باتیں ہیں, کیونکہ بہت سارے متضاد باتیں ہیں, تو اس کے اوپر پارلیمانی کمیشن بننا چاہیے. لیکن اب دوسری طرف بحث ہے کہ پارٹی کے اوپر آئدر بین ہونے لگی ہے یا پھر گورنر رول لگنے لگا ہے. ان دونوں میں سے کس بات کے اوپر آپ لوگ غور کر رہے ہیں؟ جی میں صرف اپنی ذاتی رائے دے سکتا ہوں. حکومت کے اندر جو ڈسکشنز ہیں وہ ظاہر کابینہ کے سامنے اور فیکٹس بھی ان کے سامنے سارے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی اکثریت جو ہے وہ پارٹی کو بین کرنے کے حق میں نہیں ہے, بشمول میرے. ہم سمجھتے ہیں سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کا مقابلہ سیاسی میدان میں کرنا ہے اور سیاسی عمل سے کرنا ہے. لیکن گورنر رول کے بارے میں اب بڑے واضح طور پہ ایویڈنس آ رہی ہے کہ جس طرح اگر ایک صوبہ مستقل طور پہ وہ وسائل جن کا 99% وفاق ان کو فراہم کرتا ہے ان پر ہی حملہ آور ہوگا, یا جہاں ان کی ذمہ داری ہے جس طرح ضلع کورم میں تھی کہ وہ جا کر وہاں کی جو اس وقت خونی صورتحال تھی اس کو روکتے, لیکن وہ صوبہ اگر اس میں ناکام ہے اور مستقل طور پر ایشوز ایسے اٹھ رہے ہیں, تو بہرحال میں یہ نہیں کہوں گا کہ گورنر آج فوراً لگا دینا چاہیے, لیکن آئین کے اندر چونکہ اس کی گنجائش موجود ہے تو اس تمام جو ثبوت اور شواہد ہیں ان کو سنجیدگی سے حکومت کو دیکھنا ہے. بہت شکریہ خرم دستگیر صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت اس پروگرام بریک کی طرف جاتے ہیں. پی ٹی آئی کا بھی موقف ہم جانیں گے, اور اے این پی پارٹی بین کی بات ہو رہی ہے تو عوامی نیشنل پارٹی ایک ایسی سیاسی جماعت ہے جس پہ ماضی میں پابندی لگ چکی, لیکن دلچسپ بات اور حیرت انگیز بات بھی بہت سے لوگوں کے لیے یہ ہوگی کہ ان کے اس وقت جو پارٹی کے صدر ہیں ایمل ولی, انہوں نے پی ٹی آئی کے حوالے سے پابندی لگنے کی جو بات ہے اس کی حمایت کی ہے. کیا وجہ ہے اس کی, بات کریں گے ایک شارٹ بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. پی ٹی آئی کے اندر جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ کوئی کسی کی بات پہ یقین کرنے کو تیار نہیں, اور کارکنان جو ہے ان کے حوالے سے بھی بڑی کنفیوژن ہے کہ کس بات پہ وہ یقین کریں یا نہ کریں. آج اڈیالہ میں گفتگو کی عمران خان نے, اور انہوں نے بشرا بی بی کا دفاع کیا یہ کہتے ہوئے کہ انہوں نے جو بھی کیا بشرا بی بی نے میری ہدایات کے مطابق کیا, لیکن انہوں نے جو پارٹی کے چیئرمین ہیں بیرسٹر گوہر, جو روح رواں اور تمام معاملات کو چلانے والی شخصیت ہونے چاہیے تھے, ان کے حوالے سے عدم اعتماد کا اظہار کر دیا. کہتے ہیں کہ کل جو لوگ مجھے ملے انہوں نے نامکمل تفصیلات بتائیں, مگر میرے خاندان کے لوگ جب آج آئے تو انہوں نے مجھے مزید تفصیلات سے آگاہ کیا. بیرسٹر گوہر خان یا تو چیزوں کی سمجھ نہیں رکھتے یا پھر ان کو اندازہ ہی نہیں کہ دراصل ہمارے کارکنان کے ساتھ ہوا کیا ہے. ہم یہ ڈسکس کریں گے کہ اب اگر پارٹی پہ کی جت ہے اس پر فوقیت دی جاتی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے اپنے جو خان صاحب کا خاندان ہے اس کو, تو کیا یہ فائدہ مند ہوگا پارٹی کے لیے یا مزید بند گلی کی طرف جماعت جا سکتی ہے. یہ ڈسکس کرنے کے لیے اسلام آباد اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ تشریف فرمائے سینیٹر ہمایوں محمد صاحب, سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف. سمر ہارون بلور صاحبہ کو بھی آج ہم نے دعوت دی ہے, رہنما اے این پی. ہم ایمل ولی صاحب نے جو بیان دیا اور انہوں نے پارٹی کے پی ٹی آئی بین کے حوالے سے اس کی حمایت کی, اس پہ ان سے خصوصی گفتگو کریں گے. ڈاکٹر صاحب آپ سے آغاز کرنا چاہوں گی. مریم نواز صاحبہ کا اسٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھتے ہوئے پہلے آج کا جو ان کا لیٹسٹ اسٹیٹمنٹ ہے وہ یہ کہتی ہیں کہ 24 تاریخ کو ایک تو وفاق پہ حملہ ہوا, ساتھ ہی یہ جو مجرمانہ مائنڈ سیٹ ہے اس کو کہتی ہیں ختم کرنا میرا اور ہم سب کا فرض ہے. تو ایک یہ ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ جو ناکامی ہوئی اس دن آپ کے احتجاج کی, اس سے حکومت کو اپنی خواہش کی تکمیل کا موقع مل گیا, یعنی آپ کی جماعت کو پہ پابندی لگانا. مطلب بسم اللہ الرحمن الرحیم, ایاک نعبد و ایاک نستعین. آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ایک مجرم کہہ رہے ہیں کہ مجرمانہ لوگوں کے ساتھ یہ کرنے چاہ رہے ہیں, ہاں
मतलब वो आपको दहशतगर्द भी कह रही हैं वैसे तो, लेकिन अब आप लोग मुजरिम और मतलब दहशतगर्द कह रहे हैं एक दूसरे को ठीक है ना, खिताब देखिए देते बात ही हो जाती है दहशतगर्द अगर वो कहती हैं तो बिल्कुल उनकी नज़र से अगर इस मुल्क के साथ सिंसेरिटी दहशतगर्दी है तो हम लोग दहशतगर्द हैं, अगर उनके लिहाज से पॉलिटिकल एक्टिवेशन दहशतगर्दी है तो हम, जैसे उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि कैसे आते हैं वो हाथ जोड़ के बूट पॉलिश करना, और उन्होंने हाथ जोड़ के बूट पॉलिश कर लिया और आज वो सीट पर बैठी हुई हैं। उसके अलावा उनके पास कोई मेरिट नहीं है, ना उनके पास मैंडेट है, ना उनके पास मेरिट है, ना उनके पास शख्सियत है, ना उनके पास कोई पर्सनल वैलिडेशन है। वैसे उनके लिए ये भी तज्जिया पेश किया जाता है डॉक्टर साहब, तज्जियाकार भी ये बात करते हैं, उनके अपने हलकों में भी ये बात कह दी जाती है कि शायद पीटीआई के नक्शे कदम पे वो चल गए कि यही तरीका कार होता है इक़्तिदार में आने का। वो हमेशा से ये थे, वो थे, वो पैदाइश। लेकिन अब पार्टी बैन आप समझते हैं कि उसका रास्ता बना है एहतजाज से, नहीं हो सकता? नेशनल अवामी पार्टी बैन हुई थी, अवामी नेशनल पार्टी बन गई, भुट्टो ने बैन की थी ना, क्या हुआ? भुट्टो पीपल्स पार्टी के ऊपर भी यही सब कुछ हो रहा था ना, क्या हुआ? देखिए इन चीज़ों से कुछ नहीं होता, आप कर लो बैन, आप ये करना चाहते हो कर लो, जो करना चाहते हो कर लो। अवाम किसके साथ है? देखिए मेरी बात सुने ना, अवाम किसके साथ है? अवाम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, और तहरीक इंसाफ इज इमरान खान। इमरान खान इधर से उधर चला गया, पार्टी उसके साथ हो जाएगी। ये पार्टी ये चीज़ें कर करा के, ये देखिए ये सारी वो लोग कर रहे हैं जिनका जो एक्चुअली डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ नहीं रखते हैं। डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ रखने वाले लोग अपनी जगह पे खड़े रहते हैं, जैसे बादशाह खान थे, राइट और रॉन्ग, वो हमेशा, उनको आप देखें, वो हमेशा हिस्ट्री के सही साइड पे खड़े रहे हैं। चलिए, अब जो आप लोग भी जिनको फैसला साज कहते हैं, जिनसे बात करना चाहते हैं, आम तासुर तो यही है, तमाम मामलात उनकी तरफ से देखे जा रहे हैं। आप खुद कहते हैं कि हुकूमत के हाथ में कुछ नहीं, इस पे हम बात करेंगे। समर साहिबा, आपकी जो जमात के सरबराह हैं एमएल वली साहब, उन्होंने कहा कि पीटीआई और टीएलपी समेत कोई भी तंजीम जो लोगों को तशद्दुद पर उकसाती हो, उस पर पाबंदी लगा देनी चाहिए। तो आपकी जमात तो खुद, अभी डॉक्टर साहब ने हवाला भी दिया कि आप लोगों की जमात को भी रियासत मुखालिफ सरगर्मियों का इल्ज़ाम लगाकर बैन कर दिया गया था, और पार्टी का नाम तब्दील करके आप लोग आज भी एक सियासी हकीकत के तौर पर मौजूद हैं। तो आप लोग क्यों जस्टिफाई करते हैं इस किस्म की किसी इक़दाम को? देखें, अब सबसे पहले तो डॉक्टर साहब की बात से मैं इत्तेफाक करूंगी कि सियासी वाबस्तगी लोगों के दिल में रहती है, वो किसी पार्टी या किसी मतलब एक लेबल के साथ नहीं होती। लेकिन एक कायदा, एक कानून, एक मुल्क का एक कॉन्स्टिट्यूशन होता है। हम सब एज पॉलिटिकल वर्कर्स, एज पॉलिटिकल लीडर्स, हमें एक माशरे में एक रिस्पॉन्सिबल रोल अदा करना चाहिए। ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बार बार इस्लामाबाद पे एक चढ़ाई है, आप मुझे बताएं कि अगर आप आज 3 घंटों का प्रोग्राम करके 3 मुख्तलिफ इनके लीडर्स के साथ बैठे तो आपको 3 मौक़िफ़ देंगे कि हम आ क्यों रहे हैं। मुझे एक बात बताइए, कहते हैं हम अपने स्टोलन मैंडेट के लिए आए हैं, तो सबसे पहले बार पुख्तूनख्वा के लोग पंजाब के मैंडेट के लिए क्यों आ रहे हैं? मैंडेट तो पंजाब में चुराया गया ना, पाकिस्तान को दी थी, लेकिन मैंडेट तो पंजाब का चुराया गया है ना। पुख्तूनख्वा में तो इनकी 3/4 मेजॉरिटी के साथ हुकूमत बैठी हुई है। पुख्तूनख्वा में तो इनफैक्ट इनके गुड फ्रेंड मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि मेरा मैंडेट चुरा के इनको दे दिया गया है। ये हालात है। तो पंजाब से ये बार कहते हैं 17 सीटों की गवर्नमेंट है। मैं यहाँ पे गवर्नमेंट को नहीं रिप्रेजेंट करती, लेकिन अगर ये 17 सीटों की गवर्नमेंट है तो पंजाब की सड़कों पे आज वो एजिटेशन कहाँ है? अगर बिलफर्ज इनकी हम बात मान लेते हैं कि सड़कें बंद थी इसलिए वहां से काफिले पहुंच नहीं सके, तो अपने अपने जिलों में वो काफिले रेजिस्ट तो कर सकते थे, तकरीरें कर सकते थे, कोई एजिटेशन कर सकते थे, अपने शहरों में सिट-इन्स कर सकते थे कि हमें हमारे डेमोक्रेटिक राइट से पीछे किया जा रहा है। और देखिए इन्होंने जिस तरीके से गरीब अपने पुख्तून वर्कर्स को कहाँ से पुख्तूनख्वा से इकट्ठा किया और इस्लामाबाद में आके बेयार और मददगार छोड़ दिया, उनको स्टेट और उन निहत्ते वर्कर्स को आमने सामने कर दिया, तो इसमें क्या हुआ? रियासत में और उन लोगों में एक तसादुम हो गया। रियासत अपनी जगह खड़ी हो गई है, वर्कर्स और पार्टी अपनी जगह खड़ी हो गई है, एंड द ट्रूथ विल बी समवेयर इन द मिडल।
میں یہاں پہ کسی کی لیکن پھر سائڈ جب آپ بین کی بات کرتے ہیں یا پھر اس کا موازنہ ایک تنظیم کے ساتھ ٹی ایل پی جو کہ سیاسی جماعت کے طور پہ موجود ہے، جو بھی تو پھر تو اس کا مطلب ہے آپ ان کو سیاسی جماعت ماننے کو تیار نہیں؟ دیکھیے وہ تو ہم بہت پہلے سے کہتے ہیں یہ کیسی سیاسی جماعت ہے جب یہ پولیٹکس پہ بلیو ہی نہیں کرتے، مذاکرات پہ بلیو نہیں کرتے، نیگوسیشنز پہ بلیو نہیں کرتے، باقی پولیٹیکل پارٹیز کے مینڈیٹ کو یہ ایکسیپٹ نہیں کرتے، یہ تو صرف اپنے آپ کو بلیو کرتے ہیں. اور جب یہ کہتے ہیں کہ ہم نیگوشیشنز کرنا چاہتے ہیں تو یہ صرف اور صرف اسٹیبلشمنٹ آف پاکستان کے ساتھ نیگوسیشنز کرنا چاہتے ہیں. دے آر آن ریکارڈ فار سیئنگ دیٹ. وہ کہتے ہیں ہم ان لوگوں کو نہیں تسلیم کرتے. ہمیں تو انہوں نے کیڑے مکوڑوں کی طرح ان لوگ کر کے سائڈ پہ کر دیا. although ہم بار بار کہتے ہیں کہ جو ہم نیوٹرل چھوٹی پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو کہ اس وقت گورنمنٹ میں نہیں ہیں، ہم ایک کردار ادا کر کے دونوں یا تینوں فریقین کو ایک پیج پہ لا سکتے ہیں. دو ایکسٹریم باتیں ہیں سمر صاحبہ. مجھے ایک بریک کی طرف جانا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کا موقف جو گفتگو ہوئی اس پہ ضرور جانیں گے. ایک پارٹی پہ پابندی کی بات ہے، دوسری طرف آپ لوگ کہتے ہیں کہ پھر انگیج بھی کیا جانا چاہیے. تو بریک کی طرف جاتے ہیں، واپس آئیں گے تو پابندی سے کیا فائدہ ہوگا اس ملک میں جو صورتحال ہے سیاسی، یا پھر اس سے نقصان ہوگا؟ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کریں پی ٹی آئی کا جو احتجاج تھا اس میں ناکامی رہی، لیکن اس نے حکومت کو بہت زیادہ کانفیڈنس دیا اور پارٹی پہ پابندی کی باتیں ہو رہی ہیں. ڈاکٹر صاحب حتیٰ کہ اب ہم نے ڈسکس کیا، ایمل ولی صاحب جو ہے نہ صرف وہ پابندی کی حمایت کر رہے ہیں، گورنر راج کی وہ مخالفت کر رہے ہیں. میں سمر صاحبہ سے بات کروں گی کہ اس کے پیچھے کیا مصلحت ہے، لیکن آپ کا موازنہ بھی ٹی ایل پی سے کیا جا رہا ہے اور وہ ایک ایسی تنظیم تھی جن کے احتجاج کو آپ لوگوں کی حکومت کے دوران آپ نے آڑے ہاتھوں لیا تھا اور ان پہ پابندی لگانے کی کوشش کی. دیکھیں سب سے پہلے ایک بات ہے، ابھی سمر صاحبہ نے بعض چیزیں کہی تھی کہ کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے آرٹیکل 224A، آرٹیکل 220، آرٹیکل 60، آرٹیکل 48، آرٹیکل 175. یہ ساری چیزوں کی پچھلے 2 سال میں ہر ایک جگہ پہ ان کی وائلیشن ہوئی ہے. ہم کس کانسٹیٹیوشن کی بات کر رہے ہیں؟ ہم کس کانسٹیٹیوشن کی بات کریں؟ نمبر 2، انہوں نے کہا ہے کہ مینڈیٹ خیبر پختون میں کیا. دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ وہ شخص لیٹس سے جس شخص کی وہ جسے کہتے ہیں نا کنویں کا مینڈک، وہ کنویں سے باہر سوچ نہیں سکتا. جو ریجنل پارٹیز ہوتی ہیں نا وہ ریجن سے باہر نہیں سوچ سکتی. ہم لوگ یہاں بات کر رہے ہیں پورے پاکستان کے مینڈیٹ کی، ہم بات کر رہے ہیں پورے پاکستان کے اندر ٹوٹل مینڈیٹ کی کہ وہ چوری کر کے یہ لوگ لے کر آئے. ہم ایک ریجن کی تو بات ہی نہیں کر رہے. ہم دیکھیں نا، ہم ہر چیز کے، ہم اسلام آباد کی بات کر رہے ہیں، ہم پنجاب کی بات کر رہے ہیں، ہم سندھ کی بات کر رہے ہیں. 20-21 سیٹیں ہماری سندھ کی بھی بنتی ہیں، ہم بلوچستان کی بھی بات کر رہے ہیں. رہی بات ایمل ولی کی، ایمل ولی what kind of a leader he is جو خود کسی اور کے بھیک پہ آیا ہوا ہے. وہ کون لیڈر ہوگا جو کسی اور کی بھیک پہ آیا ہوا ہے؟ اس کو آپ لیڈر کہیں گی؟ آپ مجھے ایک بات بتائیں، آج ولی خان جو بادشاہ خان ہوتے، انہوں نے ابھی کہا ہے کہ انہوں نے اپنے مروا دیا. بادشاہ خان کے جو فالوور جن کو گولی ماری گئی تھی، ہم یہ کہ بادشاہ خان نے ان کو اسٹیٹ کے سامنے کھڑا کروا کے مروا دیا؟ نہیں، لیکن خان صاحب نے ضرور کہا تھا بینظیر بھٹو کے حوالے سے کہ وہ خود ذمہ دار ہیں لوگوں کی. ایک منٹ ہے، میں آپ کو بات بتا رہا ہوں. یہ جو پالیٹکس کے اندر یہ جو گولیوں چلنے کا رواج شروع ہوا ہے نا، یہ پہلے بھی تھا لیکن پہلے نہیں تھا. ابھی جو شروع ہوا ہے نا یہ بہت خطرناک بات ہے اور اس کو آگے لے کے جا. اب کیا ہوگا؟ فرض کریں ہماری گورنمنٹ آ جاتی ہے، یہ کہیں گے ہم پروسیشن کرنے جا رہے ہیں، ہم وہ ایک جلسہ کرنے جا رہے ہیں. میں کہوں کہ اجازت نہیں دوں گا آپ کو، میں اجازت نہیں دیتا. میں 100 دفعہ 144 لگا لیتا ہوں. جس شہر میں جائیں گے اس شہر میں 144 لگا لیتا ہوں. یہ آئیں گے میں کہوں گا آپ اسٹیٹ کے خلاف آ رہے ہو، گولیاں مار دوں گا. آپ لوگوں نے پی ٹی ایم پہ کی ہے نا، محسن داوڑ وغیرہ پہ انہوں نے گولیاں چلائی ہیں. ہم نے ان کو آنے کی اجازت دی، ان کے ساتھ لوگ پی ٹی آئی والے بھی کھڑے ہوئے تھے. اس دفعہ نہیں، کہ پچھلی حکومت میں آپ کے دور میں ہوا تھا. ایک اور چیز ٹھیک ہے نا. اب دیکھیں بات یہ، جب ہم لوگ نے بات کرنی ہے نا، اوور آل بات ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ اگر آپ لوگ مختلف شہروں کے اندر احتجاج کرتے، اگر آپ کو اسلام آباد آنے کی اجازت نہیں تھی، ایک بہتر آج آپ لوگ ڈیلیبریشنز جب کرتے ہیں تو سوچتے ہیں کہ ایک بہتر پروٹیسٹ ہو سکتا تھا اگر کچھ لوگ لاہور میں نکل آتے، اپنی جہاں نکل سکتے تھے، جہاں پابندیاں. مجھے ایک بات بتائیں آپ صاحب، مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی، ٹھیک ہے؟ پلیز میری ہیلپ کریں، آپ کے جتنے بھی جو سننے والے ان سب کی بھی مدد کریں آپ، ٹھیک ہے؟
जल्द हम आना चाहते हैं इस्लामाबाद में। अच्छा, ये कहते हैं कि इस्लामाबाद क्यों? देखिए, हर मुल्क में एक जगह ऐसी होती है जिसका एक रेलेवेंस होता है, जिसका एक होता है, तहरीर स्क्वायर हो गया, तकीम स्क्वायर हो गया, इन जगहों पे आप जाते, कैपिटल हिल हो गया, आप बाज़ जगहों पे जाके करते, उनका एक सिंबल होते हैं, उसकी एक वजह होती है। मुझे एक बात बताएं, हम इस्लामाबाद आना चाह रहे हैं, केपी से आना चाह रहे हैं, लाहौर क्यों बंद किया? तो ये तो जाहिर है कि वो आपको नहीं आने देना चाह रहे थे ना। 6 मोटरवेज क्यों बंद कर दी? 6 ट्रेनें क्यों बंद कर दी? चलिए डॉक्टर साहब, अब ये भी होता है, अब अगर कोई बैठा होता है यहाँ नून लिखा तो जवाब देखिए, आपने कहा कि कुछ रहनुमाई की जाए इस मामले पे। देखिए, रावी, चनाब, जेलम, सारे पुल, सर वो एलानिया कह रहे हैं उन्होंने आपका रास्ता रोका और कामयाबी से रोका, आपको इस्लामाबाद आके बैठने नहीं दिया। और वो कहते हैं कि पंजाब में फिर एक बिली भी नहीं निकली, उनके वर्ड्स हैं। मुल्क को इतना ज्यादा नुकसान पहुंचाया फाइनेंशियली, इस पर तो तनकीद की ज़रूरत है, इतना ज्यादा नुकसान पहुंचाया। देखिए, वो कहते हैं चलाक दुश्मन से बेवकूफ दोस्त ज्यादा खतरनाक है। और वही वाली इमरान खान वाली बात, एक तो ये अनपढ़ बहुत है, ऊपर से ये कोशिश भी नहीं करते। पढ़े लिखे और अनपढ़ पे तो आई थिंक जिनकी पार्टी के लीडर अली अमीन गंडापुर हो, वो किसी को अनपढ़ होने का तानाब नहीं दे सकते ना। वो जो किस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं, क्या उनका अंदाज है असेंबली में, वो समर साहब जो अहमल वली साहब के हवाले से जो बात इन्होंने, आप रिस्पॉन्ड कर सकती हैं, लेकिन ये भी इन सियासी जमातों के बारे में जो इत्तेहाद में है हुकूमत के, कि आप लोग अपने शॉर्ट टर्म गेन के हवाले से जो असूल आप पढ़ाते रहे लोगों को कि हम ह्यूमन राइट्स के चैंपियन हैं, सियासत को इनकरेज करते हैं, आप लोग अब पाबंदियों की बात कर रहे हैं। डॉक्टर साहब को याद नहीं आ रहा, आपने भी याद कराया खर कमर का वाकया इनकी दौरे हुकूमत में हुआ है, गोलियां चली, लोग मरे, फिर डिनाइल में गए, फिर विक्टिम्स की गैस लाइटिंग हुई, ये सब कुछ हमने अपने सामने देखा है। देखिए जी, जो ये बाबड़ा का वाकया शायद ये याद कर रहे हो, जिसमें बहुत सारे निहत्ते जो उस वक्त की नेशनल अवामी पार्टी के सपोर्टर्स थे, उन पे गोलियां चली। आजकल की जो डायनामिक्स हैं, आजकल के डायनामिक्स में सुसाइड बॉम्बर्स आए हुए हैं, टेररिस्ट आए हुए हैं, किस्म किस्म के हमारे मुल्क को सिक्योरिटी के खदशात हैं। ये बात डॉक्टर साहब से भी छुपी नहीं है, आपसे मुझसे भी छुपी नहीं है। हम तो बहुत दफ़ा इस दहशतगर्दी के जद में आए हुए हैं। तो मैं आपको अपनी और अपनी पार्टी का ये बताती हूँ, जब हमें कोई SOPs दिए जाते हैं, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन 12 साल से तो इनकी हुकूमत है ना, तो जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन हमें खैबर पुख्तूनख्वा में किसी जलसे, किसी जलूस, किसी आउटिंग की परमिशन देती है, डेफिनेटली प्रोविंशियल गवर्नमेंट से पूछ के देती है। अगर वो हमारा बहुत फेवर्ड जगह नहीं भी होती, लेकिन हम कोशिश करते हैं अपने वर्कर्स की जान बचाने के लिए, क्योंकि हम नहीं चाहते कि कल को हमारे वर्कर्स पे कुछ हो जाए, उन पे कहीं बाहर से अटैक हो जाए। आपको जब डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इस्लामाबाद ने कुछ बताया था, हुकूमत ने, मोहसिन नकवी साहब ने, ये इनकी पार्टी नेगोशिएट करी थी, आप और मैं तो इस नेगोशिएशंस में नहीं थे। दे वर गिवन सर्टन टर्म्स एंड कंडीशंस, कुछ जगह इनको ईयर मार्क की हुई थी, ये सूटेबल है, ये अनसूटेबल है। यहाँ से आगे जाके, और आई थिंक इनकी अपनी जो बड़े बड़े लीडर्स हैं, उनकी भी ऑडियोज निकली हुई हैं जो कह रहे हैं कि हमने उस लाइंस को क्रॉस करके गलती। लेकिन अब देखिए अहमल वली साहब जो है, लोगों का सियासत पर से एतबार नहीं उठता इस तरह की बातों से। आपको ये सियासत लगती है? ब्लंटनेस के नाम पे आपके जो लीडर हैं उनके बारे में जुबान ज़दी आम बात है कि अहमल वली साहब बहुत ब्लंट हैं, नहीं तो लेकिन आप गैर सियासी बात कर दें। सारे लोग ब्लंट हो जाए, अहमल वली खान साहब बुरका पहन के अपने सियासी जो ख्यालात हैं उनको वो शेरो शायराना अंदाज में पेश करें। देखिए, जब आप स्टेट की रिट को चैलेंज करेंगे, बार बार चैलेंज करेंगे, आपका सोशल मीडिया सेल, आप देख लें अब सब क्या सोशल मीडिया पे चल रहा है। हमारे जो जवान शहीद हो रहे हैं पिछले कुछ दिनों में, आपको पता है पुख्तूनख्वा और बलूचिस्तान बोथ हालात जंग में है, हर रोज वहां पे शहादतें हो रही है, वहां पे उनकी शहीदों की बेहुरमती हो रही है, उनको मजाक उड़ाया जा रहा है, लोगों की फैमिलीज की पिक्चर्स शेयर की जा रही हैं, उनकी जो जनाजे बहुत अनफॉर्चुनेटली प्रोविंशियल असेंबली की तरह एक फोरम के ऊपर आर्मी और पुलिस और FC के शोहदा की लाशों का मजाक उड़ाया जा रहा है। ये बहुत खराब बात है। तो जब आप अवाम को और स्टेट को एक दूसरे के खिलाफ इंसाइट करते हैं तो फिर आप एक इंतशारी तो आप लोगों का ये जो ANP का पिक एंड चूज है, वो कहते हैं गवर्नर राज किसी के फायदे में नहीं, उसकी मैं मुखालफत करता हूं, लेकिन आप कहते हैं पार्टी पे बैन लगेगा तो हो सकता है कोई आपको KP की हद तक पॉलिटिकल फायदा हो, गवर्नर राज से तो किसी को फायदा नहीं होगा। तो ये तो फिर सियासी मौका परस्ती नजर आती है। अगर देखिए जी, हमने पिक एंड चूज करना होता, गवर्नर राज लगाते तो इनकी हुकूमत जाती ना। अगर हमें इनसे इतनी दुश्मनी होती, हुकूमत तो इनकी है, 3/4 MPAs
MNAs ان کے ہیں. ہمیں گورنر راج میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. بار بار کہتے ہیں آپ کو اس صوبے کا مینڈیٹ ملا ہے, آپ سارے مل کے اس صوبے کو چلائیں, اس صوبے کے لیے کوئی پروجیکٹ. تو تبھی آپ بین کو سپورٹ کر رہے ہیں جس میں کوئی سیاسی فائدہ ہو سکتا ہے KP کی دیگر سیاسی جماعتوں کا. آپ مجھے ایک بات بتائیں, ایک پارٹی بار بار فیبرک آف دا کنٹری کو ویکن کرنا چاہ رہی ہے, وہ اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز پہ دھابا بول رہی ہے. ان کی ساری سیاست اس بات پر مبنی ہے کہ ہم کسی نہ کسی اسٹیٹ انسٹیٹیوٹ کے اوپر جا کے چڑھائی کر دیں, لوگوں کو اور اسٹیٹ کو آمنے سامنے کر دیں. ہم صرف تماشائی بن کے تالیاں بجاتے رہیں, ہم انکریج کریں, اور پھر کل کو بہت بڑا سانحہ ہو جائے تو پھر اس کے بعد سب کے ہر ٹائم پہ کام ہو جاتا, تو پھر ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. ایک بریک کی طرف جاتے ہیں کہ کیوں سمجھتے ہیں کہ یہ خطرناک ہو چکا ہے رجحان جو پارٹی کے اندر کسی کی سنی نہیں جا رہی اور سوشل میڈیا کی حد تک بیرسٹر گوہر کو یا چیزیں سمجھ نہیں آتی یا ان کو اندازہ نہیں ہے. یہ کہا عمران خان نے. ڈاکٹر صاحب کا تفصیلی کامنٹ سنیے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کریں آج اڈیالہ سے جو بیان عمران خان نے دیا ہے, اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ بیرسٹر گوہر کے حوالے سے کچھ عدم اعتماد کا انہوں نے بڑے کھلے الفاظ میں اظہار کر دیا ہے. ڈاکٹر صاحب, بیرسٹر گوہر کو یا چیزوں کی سمجھ نہیں یا ان کو اندازہ نہیں تھا, ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ میری فیملی آ جائی تو انہوں نے بتایا کہ اصل میں اس دن کیا ہوتا رہا. تو اگر اعتماد کا یہ لیول ہے عمران خان اور آپ کی پارٹی کے جو چیئرمین یہاں پر موجود ہیں جن کو تمام چیزوں کا پارٹی موقف بیان کرنا چاہیے اور اس کو حتمی سمجھا جانا چاہیے, وہاں پر یہ اعتماد کا فقدان ہے, تو آپ کے کارکن کیوں اعتماد کریں آج کی تاریخ کے بعد بیرسٹر گوہر کی کہی ہوئی کسی بھی بات پہ؟ دیکھیے سمپل سی بات یہ ہے کہ لیٹس پٹ لائک دس, بیرسٹر گوہر کو نامینیٹ کیا تھا عمران خان نے, پارٹی نے ان کو ووٹ دیا, پارٹی نے ان کو تسلیم کیا. میں بعد میں جیل میں ہوں یا میں مثال دیتا ہوں تو آپ ادھر بیٹھی ہوئی ہیں, آپ اپنے جو بھی آپ کا پروگرام کوآرڈینیٹر ہے اس کو کہتے ہیں کہ مجھے یہ آج جو ہوئے وہ مجھے دے دو, آئی ایم ویری بزی. وہ آپ کو جو مین چیزیں ہوئی ہیں وہ نہیں بتاتا, اس میں 2-3 چیزیں بتاتا ہے. واٹ ول یو تھنک, اور میں آپ کو بتاتا ہوں آج یہ بھی ہوا, یہ بھی ہوا, یہ بھی ہوا, پوری بات نہیں بتاتا. میں اس کو کاؤنٹر کروں گی, میں کہوں گی یہ بھی ہوا, یہ بھی ہوا, یہ نہیں, آپ کو نہیں معلوم, آپ کو نہیں معلوم, آپ کو معلوم ہے. آپ ایک ایسی جگہ بیٹھی ہیں جہاں پہ انفارمیشن نہیں ہے, اخبار نہیں ہے, ٹیلی ویژن نہیں ہے, ایک وہ پی ٹی وی ہے اور پی ٹی وی بتاتا ہی وہی چیز ہے. ٹھیک ہے, میرے لحاظ سے اینی ون, اٹس ناٹ اباؤٹ بیرسٹر گوہر صاحب, اینی ون, چاہے وہ لائرز تھے, چاہے وہ پی ٹی آئی کے جو عہدیداران تھے, اگر وہ عمران خان سے جا کے ملتے ہیں اور وہ عمران خان کو ساری باتیں نہیں بتاتے, میں یہ سمجھتا ہوں دیٹ از a breach of loyalty. Okay. Because میں وجہ بتاتا ہوں. My decision are based on the information I am given. If I am given half-cooked information, if I am given half-truth, or if I am given some information, کچھ چیزیں ایکٹ آف کمیشن ہو جاتی ہے, کچھ چیزیں ایکٹ آف اومیشن ہو جاتی ہے, میرا ڈیسیژن بدل جائے گا. یہ غلط بیانی انہوں نے کی جو شہادتوں کی تعداد بتائی یا کوئی مجھے نہیں پتا کہ کس بات کی بیسس پہ کیا ہے, لیکن اگر ایسی باتیں ہوئی ہیں جو پوری انفارمیشن نہیں, اچھا اس میں فی الحال بینیفٹ آف ڈاؤٹ یہ ہو سکتا ہے, مجھے نہیں پتا کہ وہ کون سی انفارمیشن کس لحاظ سے, لیکن میرے لحاظ سے جو پہلا بندہ جاتا ہے وہ ان کو ساری باتیں بتائیں کہ یہ ہوا, یہاں پہ ہمارے اندر یہ ڈسپیوٹ ہوا, ہمایوں نے یہ غلط کہا, فلانے نے یہ ٹھیک کہا, اس نے یہ غلط کہا, وہ ساری باتیں ان کو بتانا ہمارا فرض بنتا ہے. اب یہ اگر بریچ آف ٹرسٹ اس لیول پہ ہو گیا کہ بیرسٹر گوہر صاحب کی طرف سے بھی اگر ایسی باتیں ان کو نہیں بتائی گئی حقیقت, تو وہ یہ آگے سے کہتے ہیں کہ میری فیملی جب آئی, علیمہ خان کی آج ان سے ملاقات ہوئی, تو ڈاکٹر صاحب پھر تو جواز بنتا ہے کہ آپ کی پارٹی کو ٹیک اوور کیا جائے خان صاحب کی فیملی کی طرف سے, جس کے اوپر ان کو ٹرسٹ ہے, جو ان کو تفصیلی بتاتے ہیں. ہولڈ آن, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مجھے میرے فیملی کے اوپر ٹرسٹ ہے. انہوں نے کہا کہ جو مجھے میری بہنوں نے یا میری فیملی نے آ کر بتایا دیٹ انفارمیشن, ٹھیک ہے, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مجھے ان کے اوپر اعتماد ہے, انہوں نے کہا کہ وہ انفارمیشن جو مجھے انہوں نے نہیں دی, انہوں نے آ کر دی ہے. اب ایک بات یاد رکھیں, بشرا بی بی نے جو کیا میری ہدایت کے مطابق کیا, آج میری فیملی آئی, جو تفصیل انہوں نے بتائی وہ درست تھی, نامکمل تفصیل پی ٹی آئی کے لیڈر مجھے بتا کے گئے. I don't know اس کی آپ تشریح کیسے تبدیل کر سکتے ہیں.
बीबी ने खुद कहा था आके कि ये मैं आपको जो बता रही हूँ ये खान साहब के अल्फाज हैं। हम अब मौरूसी सियासत के एतबार से समर साहबा, इसका मौरूसी सियासत से कोई ताल्लुक नहीं भी है। नहीं लगा रही, मुझे इजाजत देंगे सवाल के। हाँ, क्योंकि हम पे इन्होंने सारी उम्र ये इल्जाम लगाया है, इल्जाम नहीं है, नेपोटिस्टिक सच है। पॉलिटिक्स, मौरूसी लेकिन सियासत। इसका जवाब मौजूद नहीं है हमारी सियासत में, जहाँ ट्रस्ट का फुकदान हो, कॉम्प्रोमाइज तो होने का देखिए, इल्जाम मतलब हो। पूरी पार्टी में एमल वली से ज्यादा कोई नहीं है कि जो चेयरमैन बन जाए। तो इधर पूरी पार्टी में सन ऑफ समवन ही विल बिकम पूरी दैट पार्टी थिंग। में जब बुशरा आप बीबी क्यों से नहीं ज्यादा, बनी? बुशरा बीबी से ज्यादा कोई बने हुए वो नहीं चेयरमैन होगा। नहीं है। बुशरा बीबी इज नॉट अ चेयरमैन। But let's mark this space। 3 महीने बाद आप देखिए कि चेयरमैन कौन होगा, चेयरवुमन कौन होगी। चेयरपर्सन देख लेकिन देखिए, फिर मैं भी आऊँ, आप ये भी दिलचस्प इधर। बात उन्होंने कही, मैं भी लेकिन इधर। पहले बहरहाल आप मुकम्मल मैं इस पे एक बात बताऊं कि देखिए जी, आपने जो बयान पढ़ा वो बयान मैं भी पढ़कर आई हूँ खान साहब का, जिसमें उन्होंने काफी ज्यादा एक अपनी फैमिली की तरफ लीन किया। और ये एक हमारी पॉलिटिक्स का अलमिया है कि व्हेन द गोइंग गेट्स टफ, फिर आपको नहीं पता कि आप किस पे ट्रस्ट करें, तो फिर इंसान अपने करीबी लोगों पे ही ट्रस्ट करता है। बाकी पार्टियों में और सिस्टम्स में भी ये हुआ है, आई थिंक अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी यही हो रहा है। लेकिन अगर डॉक्टर साहब इसको इस महारत के साथ डिफ्लेक्ट कर रहे हैं कि जी उन्होंने जाके कंप्लीट पिक्चर दी, ये 2 औरतें जो कि पार्टी की ओहदेदार नहीं हैं, जो पार्टी की किसी जिलेई सदूर या जिलेई जो तंजीमें उनके साथ इन टच नहीं है, इनको क्या पता कौन मिसिंग पर्सन्स हैं, कितने जुलूस आए, कितने वापस गए। वो तो बैरिस्टर गौहर साहब को या उमर अयूब साहब को या सलमान अकरम राजा साहब को पता होंगे ना। या अगर इनकी पार्टी में बिल्कुल कोई किसी किस्म की हायरार्की नहीं है, कोई रिपोर्टिंग नहीं होती, तो फिर ये एक पार्टी नहीं है, ये एक मॉब है और ये मॉब की तरह रिएक्ट कर रहे हैं। They've turned inwards also, आपस में भी लड़ रहे हैं, एक दूसरे को भी चीट फाड़ कर रहे हैं और सिस्टम और रियासत के ऊपर भी ये चीट फाड़ कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, वक्त कम है, लेकिन आप क्लोजिंग कमेंट में जरूर चाहूंगी आपका। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि पार्लिमानी कमीशन बनाया जाए एहतजाज में पेश आए वाकयात के हवाले से। ये हम सबके सामने है, कोई किसी की बात पे यकीन करने को तैयार नहीं। इवन रियासत का जो मौक़िफ़ है उस पर बड़े सख्त सवालिया निशान उठ रहे हैं। आप समझते हैं कि पार्लिमानी कमीशन एक बेहतर इंक्वायरी उसके जरिए सामने आ सकती है इन वाकयात की जो उसमें पेश देखिए, एक बात याद रखें, अगर हमने कमीशन करना है किसी चीज़ के बारे में, कुछ चीज़ पूछनी है कि भाई क्या ऑडिट करना है या कुछ करना है, व्हाई डू वी ऑलवेज से कि थर्ड पार्टी ऑडिट करो। थर्ड पार्टी ऑडिट का जवाब ये होता है कि वहाँ पे कोई बंदा बायस नहीं होता, ठीक है ना। अगर आपने पार्लिमानी उसमें करना है तो मैं बैठाऊंगा और समर भी बैठी होंगी और हम आपस में इसी तरह वो करेंगे। आपने करना है एक ऐसे 1 या 2 या 3 जजेस जिनके ऊपर हम सारे लोग इत्तेफाक करते हो कि ये इंडिपेंडेंट माइंड सोच वाले मुश्किल है, जिसपे आप सारे नहीं हैं, ऐसे लोग हैं। सुने ऐसे लोग हैं, हम उनको इसलिए नहीं लेकर आते कि वो सच बोलने वाले लोग हैं। हम लोगों को, पाकिस्तानियों को सुनने की आदत नहीं है। जुडिशल इंक्वायरी आप समझते हैं कि हो इसकी, और नाजरीन इसके लिए भी ज़रूरी है, जिस तरह हमने प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात की कि जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में कुछ तासुब के हवाले से और जिस अंदाज में लोगों को प्रोसीड किया जा रहा है सारे मामले को, उसके ऊपर बहुत सख्त सवालिया निशान उठ रहे हैं, जिस पर हम आंदा आने वाले दिनों में भी बात करते रहेंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब, समर हारून बिलोर साहबा इस प्रोग्राम में शरीक हुए। आज के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।